خدا نے جب تجھے بنایا ہوگا ایک سرور اس کے دل میں آیا ہوگا سوچا ہوگا کیا دوں گا تحفے میں تجھے تب جا کے اس نے مجھے بنایا ہوگا کلاس ایجوکیشن چار دیوار اور چھ گھنٹوں میں سیمت نہیں ہے تو آپ سب کو جب بھی میری ضرورت پڑے یہ میرا نمبر ہے میڈم جب بھی پانچ سو کا نوٹ کیا بند ہوا دنیا ہلی ہوئی ہے ڈاکٹر صاحب دنیا نہیں ہل رہی آپ نے پی رکھی ہے نہیں نہیں یار میں نے نہیں پی ہوئی آپ کے منہ سے یہاں تک سمیل آ رہی ہے میرے تو جرابوں سے بھی سمیل آتی ہے اس نے بھی پی ہوئی ہے دادا جی جاتے جاتے مجھے ایک بات کہہ کے گئے تھے کہتے غریب آدمی کو کبھی ہاتھ نہیں اٹھانا یہ آپ کے دادا جی نے بڑی اچھی بات سکھائی آپ کو پر میں بھول گیا You and I are friends. You laugh, I laugh. You cry, I cry. You scream, I scream. If you jump off a bridge, come on, let's go. I'm gonna miss you, buddy. Yeah.